আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। মুহতারম নাজরীন, আপ দেখ রহে হ্যায় পিস টিভি উর্দু আর মে হুঁ জাফর তাজ্জার। পিস টিভি উর্দু পর আপকে লিয়ে এক খুবসুরত সা প্রোগ্রাম লেকার হাজির খিদমত হুঁ, জিস প্রোগ্রাম কা নাম হ্যায় ইসলাহে আকীদা। নাজরীন, আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে ইনসান কো আপনি ইবাদত কে লিয়ে পয়দা কিয়া আর ইসকি ফৌজ ও ফালাহ কে লিয়ে মুখতালিফ আওকাত আর মুখতালিফ আদওয়ার মে আপনে আম্বিয়া কো মাবউস কিয়া, জো ইনসানিয়ত কে লিয়ে দরুস্ত ও হিদায়াত কা বাইস বনে। اسی طرح وقت آخر میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں اس کائنات میں بہار آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے لیے ایک خوبصورت دین لے کر آئے جسے اسلام کہا جاتا ہے، اور الحمدللہ جسے ہم نے قبول کیا اور آج ہم مسلمان ہیں۔ انہوں نے ہمیں مختلف عقائد دیے جن کے ذریعے ہم اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنا تعلق قائم رکھیں، اسلام کی جو بنیادی پہچان ہے اور جو مسلمان کی بنیادی پہچان ہے۔ بدقسمتی سے آج کے وقت میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے عقائد میں، ہمارے معاملات میں ایک بگاڑ آ چکا ہے۔ جو عقیدہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں ہمارا ہونا چاہیے، اس میں کافی سارے تغیر و تبدلات ہو چکے ہیں، ہم لوگ جو ہے وہ غلط فہمیوں کا شکار ہو چکے ہیں، معاشرے کی جو مروجہ صورتحال ہے اس کے پیش نظر یہ سارا بگاڑ آ چکا ہے۔ تو اس ضمن میں پیس ٹی وی اردو پر جو ایک پروگرام آپ کے لیے پیش خدمت ہے وہ ہے اصلاح عقیدہ۔ ہماری رہنمائی کے لیے میرے ساتھ تشریف فرما ہیں جناب ابو انشا قاری خلیل الرحمٰن جاوید صاحب۔ آپ ممتاز مذہبی اسکالر ہیں اور پاکستان کے مختلف ٹی وی چینلز پہ اسلام کی تعلیمات کے سلسلے میں جو ہے وہ جاتے رہتے ہیں اور کافی سارے پروگرامز میں الحمدللہ کر چکے ہیں، اور آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ پی ایس ٹی وی کے آنگن میں انہوں نے ہمیں خدمت کا موقع دیا ہے، اور ان کی باتوں سے انشاءاللہ جو تاثر ہوگا ہم اپنے قلوب و ذہن کو اسے معطر کریں گے۔ قاری صاحب بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ آج کے پروگرام کی ابتدا کرتے ہوئے آپ سے میرا پہلا سوال ہے، جو ہمارے پروگرام کا عنوان ہے اصلاح عقیدہ، یہ بتائیے کہ عقیدہ کسے کہتے ہیں؟ جعفر صاحب، پہلے تو میں پیس ٹی وی اردو کا شکر گزار ہوں، اور پھر آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس خوبصورت محفل میں مجھے ناچیز کو دعوت دی اور اصلاح عقیدہ جیسے خوبصورت عنوان پر اپنے خیالات کے اظہار کا موقع فراہم کر کے مجھے یہ سعادت بخشی۔ آپ کا بھی، آپ کی پوری ٹیم کا اور پیس ٹی وی کا بے حد شکریہ۔ عقیدہ کیا ہے؟ عقیدہ در حقیقت اس گہری اور پختہ گینٹھ کو کہتے ہیں جو ایک دفعہ لگا لی جائے تو پھر کھل نہ سکے۔ جی، شرعی اصطلاح میں عقیدہ وہ نظریات، وہ عقائد، وہ خیالات ہیں جو انسان کسی چیز کے بارے میں پختہ اور یقینی طور پر اپنے دل میں قائم کر لیتا ہے۔ مثلا اللہ کے بارے میں جو ہمارے نظریات ہیں، جو ہمارا خیال ہے کہ رب العالمین ایک ہے، شروع سے ہے، آخر تک ہے، اس کی انتہا نہیں ہے، اسی طرح رسول اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہمارا یہ نقطہ نظر کہ آپ اللہ کے سچے اور آخری پیغمبر ہیں، قرآن مجید اللہ کی آسمانی کتاب ہے، جنت ہے، دوزخ ہے، یہ ساری ایمانیات ہیں۔ جی، تو شرعی اعتبار سے جن چیزوں کا شریعت ہمیں حکم دیتی ہے کہ اس بارے میں تم نے یہ نظریہ رکھنا ہے، تو ہم جب اپنے نظریات کو، اپنے تصورات کو اس طرح لے آتے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں، تو وہ ہمارا ایک عقیدہ کہلاتا ہے۔ اسی طرح اسلامی عقیدہ ہوتا ہے، اسی طرح غیر اسلامی عقائد بھی ہوتے ہیں۔ یعنی جو انسان جس طرح کے نظریات قائم کر لیتا ہے اپنے دل میں کسی چیز کے بارے میں، اس چیز کے بارے میں وہ اس کا عقیدہ ہے۔ جی، تو یہ عقیدے کی مختصر سی تعریف ہے کہ عقیدہ لغوی طور پر تو وہ گینٹ ہے جسے آدمی پختہ طور پر لگا لیتا ہے، عقد سے ہے۔ جی ہاں، عقد سے ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ اصطلاحی طور پر ہمارے وہ نظریات جو ہم کسی چیز کے بارے میں قائم کر لیتے ہیں وہ عقیدہ ہے۔ شیخ، یہ فرمائیے کہ یہ جو عقیدہ ہے، کیا ہر انسان کے لیے اس کا ہونا، یعنی عقیدے کا رکھنا لازم ہے؟ بہت خوبصورت سوال ہے آپ کا، اس لیے کہ عقیدہ کسی بھی چیز کی بیس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بنیاد ہوتا ہے۔ ہم جو عمل کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں، یہ جو چیزیں ہیں، یہ ساری کی ساری اسلام کی ایک عمارت ہے، اور یہ عمارت جب بھی بنائی جاتی ہے تو وہ کسی بیس اور کسی بنیاد پر کھڑی ہوگی، اور بنیاد اگر کچی ہوگی تو وہ عمارت دھڑام سے نیچے آ جائے گی، وہ اپنی جگہ ٹھہر نہیں سکے گی۔ تو عقیدہ اس لیے ضروری ہے کہ چونکہ اسلام کی باقی عمارت نے اس کے اوپر کھڑا ہونا ہے، تو اس اعتبار سے اس کو پختہ بھی ہونا چاہیے، مضبوط بھی ہونا چاہیے، اور بنیاد ہونی بھی چاہیے۔ جی، ورنہ تو وہ ساری عمارت بے بنیاد کہلائے گی۔ اگر کسی شخص کے اندر نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ چل رہی ہے اور عقیدہ کچھ نہیں ہے، تو پھر اس کی یہ ساری عمارت جو ہے وہ بے بنیاد کہلائے گی۔
اور بے بنیاد عمارت پہ سوائے اس کے کہ ہمارا وقت ضائع ہوا، محنت ضائع ہوئی، خرچہ ہوا، اس کے سوا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ عقیدہ اس لیے ضروری ہے کہ چونکہ باقی عمل کی عمارت میں سارا اس کے اوپر کھڑا ہونا ہے، تو اس لیے بیس کا ہونا بھی ضروری ہے اور اس کا مضبوط اور پختہ ہونا بھی ضروری ہے۔ جب ہم عقائد کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ایک لفظ آتا ہے جسے ہم سنتے یا کہتے ہیں، وہ ہے توحید۔ یہ بتائیے کہ توحید سے کیا مراد ہے؟ اللہ رب العالمین کو ایک ماننا، اس کو یکتا ماننا، اکیلا ماننا۔ لغوی اعتبار سے تو وحدت سے ہے، جیسے وحد یوحد سے یہ مصدر ہے اس کا توحید، ٹھیک ہے، لیکن اصطلاحی طور پر توحید اللہ رب العالمین کو ہر اعتبار سے، اس کی ذات کے اعتبار سے، صفات کے اعتبار سے، احکامات کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے اللہ رب العالمین کو یکتا ماننا، ساجھوں سے، شریکوں سے، ہمسروں سے بالکل پاک سمجھنا اور کسی کو بھی اس کے برابر نہ سمجھنا، یہ نظریہ جو ہے یہ نظریہ توحید کہلاتا ہے۔ یعنی اللہ رب العالمین کو وحدہ لا شریک مانے، کسی کو شریک نہ سمجھے، ذات میں بھی، صفات میں بھی اور احکامات میں بھی، ہر اعتبار سے اس کو اکیلا مانے۔ جب کسی شخص کے دل و دماغ میں یہ چیز راسخ ہو جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ شخص مواحد ہے، اس کے اندر توحید آ گئی ہے۔ اچھا یہ بتائیے، توحید کی کچھ اقسام بھی ہیں؟ جی ہاں، توحید کی تین بنیادی اور بڑی اقسام ہیں، جو ایک تو اللہ رب العالمین کی ذات، اس اعتبار سے اللہ رب العالمین کو اکیلا مانا جائے، جیسے قرآن مجید نے کہا قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد۔ ذات کے اعتبار سے جیسا کہ عیسائیوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، یہودیوں نے کہا کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، قالت الیہود عزیر ابن اللہ، قالت النصارى المسیح ابن اللہ، عیسائیوں نے عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، یا بعض کلمہ پڑھنے والوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت میں اتنا غلو کیا کہ انہوں نے اس کو اللہ کے نور کا ایک جز قرار دیا، اور نورم میں نور اللہ کی اصطلاح استعمال کی گئی۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین کا جز بنانا ہے، اللہ کی ذات کا کسی کو شریک ٹھہرانا ہے، تو اس اعتبار سے بھی وہ شرک کہلاتا ہے۔ اور یہ جو جتنے اللہ رب العالمین کی ذات میں، صفات میں اور احکامات میں جتنی بھی شریک ہیں، یہ شرک اکبر کے دائرے میں آتے ہیں۔ یعنی جو بڑا شرک ہے وہ اصل یہی ہے کہ اللہ رب العالمین کی یہ تینوں جو توحید والی اقسام ہیں، ان تینوں میں کسی کو شریک ٹھہرایا جائے۔ اور جو صفات ہیں، اللہ رب العالمین رازق ہے، مالک ہے، خالق ہے، وہ سمیع ہے، بصیر ہے، علیم ہے، خبیر ہے۔ اب ہم یہ اوصاف کسی اور کو دیں اور یہ کسی اور کے بارے میں یہ نقطہ نظر رکھیں کہ وہ بھی ایسا کر سکتا ہے، وہ بھی ایسا سن سکتا ہے، جیسے یہاں سے ہم آواز لگائیں اور انڈیا میں بیٹھے ہوئے کسی شخص کے بارے میں کوئی وسیلہ نہیں، کوئی ذریعہ نہیں، کوئی موبائل نہیں، کوئی تار نہیں، فون نہیں، ہم اس طرح ایسے ہی عقیدہ رکھیں۔ یہ فوق الاسباب سننا اللہ رب العالمین کا خاصہ ہے، فوق الاسباب دیکھنا اللہ رب العالمین کا خاصہ ہے۔ تو ہم اتنے، ہم فاصلے کے بھی محتاج ہیں جی، اپنی بات سننے کے لیے بھی اور اپنی بات سنانے کے لیے بھی ہم مخصوص فاصلے کے محتاج ہیں، کان کے محتاج ہیں، بولنے کے لیے زبان کے محتاج ہیں، دیکھنے کے لیے آنکھ کے محتاج ہیں۔ اللہ رب العالمین کا دیکھنا سننا سب فوق الاسباب ہے، ٹھیک ہے، اور ان چیزوں کا محتاج نہیں ہے۔ اور تیسری قسم ہے اللہ رب العالمین کی جو احکامات ہیں، یعنی اللہ رب العالمین شریعت ساز ہے، حلال کرنا، حرام کرنا، یہ اللہ رب العالمین کے دائرہ اختیار میں ہے، یہ کسی کو اختیار نہیں۔ حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب بیویوں کے کہنے پر آپ نے انہوں نے سازش کی اور ان کی سازش کا شکار ہو کر آپ نے شہد سے متعلق کہا کہ میں آج کے بعد شہد نہیں کھاؤں گا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے فوراً کہا لما تحرم ما احل اللہ لک، اے حبیب آپ اس چیز کو کیوں حرام کرتے ہو اور کیسے حرام کر سکتے ہو جس کو اللہ رب العالمین نے آپ کے لیے حلال کیا ہے۔ تو گویا یہ شریعت سازی ہے، حلال کو حرام کہنا یا حرام کو حلال کہنا، یہ پاور صرف اللہ رب العالمین کو ہے۔ گویا یہ بات یہاں پہ ثابت ہوتی ہے کہ یہ اتھارٹی نبی کو بھی حاصل نہیں، بالکل نبی اللہ کی وحی کا پابند ہے، نبی ہمیں آگاہ ضرور کرتا ہے، یعنی جب اللہ سے وحی پاتا ہے تو وہ ہمیں آگاہ کرتا ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے یہ حکم دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ انتم اعلم بامور دنیاکم،
کہ دین کے معاملے میں تو تم میری وحی کے پابند ہو کہ میرے حکم کے پابند ہو, میری اطاعت کے پابند ہو, لیکن دنیا کے معاملے میں انتم اعلم بامور دنیاکم, تم دنیا کے معاملے مجھ سے بہتر جانتے ہو. چنانچہ حدیث میں آتا ہے یہ بات آپ نے اس وقت کہی جب آپ ہجرت کر کے مکے سے مدینہ تشریف لے گئے. تو وہاں جب آپ پہنچے تو مدینہ میں ایک رواج تھا کہ وہ نر کھجوروں کے بیج لیتے اور مادہ کھجور کے اندر اس کو ڈال دیتے. تو اس سے یہ فائدہ ہوتا تھا, خالی بیج ڈالنے سے یہ فائدہ ہوتا تھا کہ وہ کھجوریں بہت زیادہ پھل لاتی تھی, پھل زیادہ ہوتا تھا. جی جی. اور یہ اس طرح اللہ تعالیٰ نے نر اور مادہ کا جس طرح انسانوں میں رکھا ہے, جانوروں میں رکھا ہے, اسی طرح پودوں کے اندر بھی ایسا حساب ہے. جیسے یہ کھجور کی مثال ہے, اسی طرح کراچی کے اندر ہم دیکھتے ہیں ناریل کے اندر بھی یہی چیز ہے. یعنی اگر ایک مادہ ہوتی ہے تو اس کے برابر میں اگر تین چار مادہ پودے لگے ہوئے ہیں ناریل کے اور اس کے ساتھ ایک نر پودا اس باغ میں ہو, تو ہوا جب چلتی ہے تو ہوا کے اثرات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ مادہ پھل زیادہ دیتی ہے, اور اگر نر وہاں سے کاٹ دیا جائے تو پھر مادہ سے وہ پھل حاصل نہیں ہوتا. اسی طرح پپیتے کے اندر بھی یہ چیز ہم نے دیکھی ہے کہ اگر 10-12 مادہ پودے پپیتے کے ہیں تو اس میں ایک آدھ نر جو ہے وہ ہونا بھی ضروری ہے, جو ہواؤں کے چلنے سے ہی اللہ تعالیٰ اس کا اثر وہاں تک پہنچا دیتا ہے. چنانچہ مدینے میں جب صحابہ کرام ایسا کرنے لگے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ایسا کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس طرح جو ہے ہمیں پھل زیادہ ملتا ہے تو اس وجہ سے ہم ایسا کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو لم تفعلوا کان خیر لکم, اگر تم ایسا نہ کرو تو شاید تمہارے حق میں یہ بہتر ہو. اب انہوں نے کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے تو ہم نہیں کرتے, ہمارے حق میں یہی بہتر ہوگا. انہوں نے نہیں کیا. نتیجہ یہ نکلا کہ جس کھجور سے منو کے حساب سے پھل اتارتے تھے وہاں وہ کلو اور سیروں کے حساب سے وہ پھل اترا, یعنی پیداوار کم ہوئی, پیداوار کم ہو گئی. اور انہوں نے رسول اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے شکایت کی کہ یا رسول اللہ ہم نے تو آپ کے کہنے پر عمل کیا اور یہاں ایسا ہو گیا. تو آپ نے یہاں دو باتیں فرمائی. ایک تو آپ نے یہ فرمایا انتم اعلم بامور دنیا, کہ تم اپنے دنیا کے معاملے جو ہے وہ بہتر جانتے, تم دنیا دار ہو, تم دنیا کے معاملے جانتے ہو, دنیا کے معاملے میں زیادہ نہیں جانتا, تم زیادہ جانتے ہو. اچھا شیخ صاحب, یہیں سے یہ ہمارے وقت ہوا ایک بریک کا, کیونکہ پابندی وقت جو ہے نا وہ ہمیں مجبور کرتی ہے بریک کے لیے. اس یہیں سے اپنی بات کو ہم کنٹینیو کریں گے. ناظرین ملتے ہیں ایک مختصر سے بریک کے بعد, اور اس بریک کے بعد جانیں گے شیخ صاحب کی یہ والی بات. احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی پاکیزہ تعلیمات کا سر چشمہ ہے. دشمنان اسلام کا ایک گروہ اس پاکیزہ چشمے کو گدلا کرنا چاہتا ہے. اس باطل گروہ کی نقاب کشائی کے لیے دیکھیے ہمارا پروگرام انکار حدیث, ایک باطل تحریک, شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی کے ساتھ, صرف پیس ٹی وی اردو پر. اللہم صلی علی محمد, اللہم بارک علی محمد. جانیے کیا ہوگا ان کا انجام جو کر رہے ہیں قرآن و حدیث کے معاملات میں اپنی ذاتی رائے کو شریک. انکار حدیث, ایک باطل تحریک, آج رات 11:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. زندگی زندگی آزمائش لے گی, مشالے راہ ساتھ لے کے چلو. دلوں کی ٹینشنوں کا علاج اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مثمر ہے. مکمل راہبری, کامیاب سرپرستی. شریعت نے ہمیں یہ سوچ دی ہے کہ دین کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے برتر کو دیکھو, مضبوط ارادے, اپنے سے اعلیٰ انسان کو دیکھو, اور دنیا کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے کمتر کو دیکھو. عبد العظیم عمری مدنی. آپ اگر اس ایک تعلیم نبوی کو اپنی زندگی میں اپنا لیں گے تمام ٹینشنوں سے چھٹکارا. مومنین کے پاس ہیں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے مواقع بے پناہ, کیونکہ نگرانی کر رہی ہے ہر جگہ مشال راہ. ہر پیر رات 7:30 اور دوبارہ صبح 10:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو, سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے. ہر پہلو
हर नजरिया, हर नुक्ता सच का, हर दम, हर पल, हर लम्हा सच को पेश करने की जुस्तजू। आइए मेरे साथ और हक को जानिए। आलमे इंसानियत के लिए सच्चाई की रोशनी, डॉक्टर जाकिर नाइक पेश करेंगे इजहार हक। अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक से जाने से कबल अबू इंशा कारी खलीलुर रहमान जावेद साहब हमारी रहनुमाई फरमा रहे थे तौहीद रुबूबियत के उनवान पे। जी शेख साहब, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उन्हें ये फरमाया कि इन्नमा अना बशरुन, मैं एक इंसान हूँ। इज़ा अमरतुकुम बिशैइन मिन अम्र दीनिकुम फखुज़ू बिही, कि जब मैं तुम्हें दीन के मामले में कोई हुक्म करूँ तो उसे फ़ौरन ले लिया करो। वैज़ा अमरतुकुम बिशैइन मिन राय, जब मैं अपनी राय से, यानी एक मेरी दो हैसियतें हैं, गोया आपके कहने का मकसद ये था, एक मेरी हैसियत मोहम्मद रसूलुल्लाह की है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और दूसरी मेरी हैसियत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह की है, यानी आदम का बेटा भी हूँ और अल्लाह का रसूल भी हूँ। जब इबन आदम होने की हैसियत से अगर मैं तुम्हें कोई हुक्म देता हूँ तो उसमें तुम्हें इख्तियार है, मानने का भी और ना मानने का भी, और जब मैं अल्लाह के रसूल की हैसियत से तुम्हें हुक्म देता हूँ फिर तुम्हारा वो इख्तियार ख़त्म हो जाता है, फिर तुम्हें हर शक्ल में उसको मानना ही है। जिस तरह के हजरत बरीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मामला है, मुगीस उसके पीछे दीवानावार फिरता है, तो उससे जब पूछा गया तो उसने कहा मुझे पसंद ही नहीं, पहले तो मैं इसलिए रह रही थी कि मेरा बस नहीं चलता था, लौंडी थी, ठीक है, अब मुझे इख्तियार मिला है तो मैं तो, अब उसने इनकार कर दिया। तो हदीस में आता है कि सहाबा बयान करते हैं कि मुगीस सारा दिन रोता रहता और उसके पीछे भागता रहता और बरीरा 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 जैसे कोई दीवाना हो जाता है, इस तरह की सूरत हाल। तो नबी करीम सल्लम को भी देख कर तरस आया और आपने बरीरा को बुलाया और कहा कि बरीरा मुगीस की हालत देखो और तुमसे इतना बहुत प्यार करता है, लिहाजा तुम्हें उसका ख्याल करना चाहिए और उसकी मोहब्बत का जवाब तुम्हें भी मोहब्बत से देना चाहिए। उसने कहा या रसूल अल्लाह, पहले मुझे ये बताएं, ये आपका हुक्म है या आपकी राय है? सुभान अल्लाह, यानी उसने यही फर्क पूछा, क्या बात, कि ये आपका हुक्म है या आपकी राय। आपने फरमाया हुक्म तो यही है, तुझे इख्तियार है, क्या बात। लेकिन एक घर के बड़े फर्द की हैसियत से और मुगीस की ये हालत देखकर थोड़ा सा रहम और तरस आता है, इस वजह से मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम मुगीस की हालत पे रहम करो और उसका निकाह कबूल कर लो। तुमने कहा नहीं यार रसूल, मैं वो मुझे पसंद ही नहीं, है, ठीक है, पसंद ही नहीं है, तो यानी ज़बरदस्ती उसके साथ रहूँगी तो वो ज़िंदगी का मज़ा ही नहीं है। यानी जब दिल ना चाह रहा हो किसी चीज़ का तो ज़िंदगी का मज़ा नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज़गी का कोई इजहार नहीं किया, फरमाया हुक्म तो यही है, तुझे इख्तियार है। तो उसने कहा मैं आपके दिए हुए इख्तियार से फ़ायदा उठाती हूँ, मैं नहीं कबूल करती। तो इस तरह जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरी उमूर में कोई बात करते हैं तो वो अल्लाह की वही ही से करते हैं, जैसा कि खुद कुरान ने कहा मा यंतिकुन अलहवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, कि आप जब भी फरमाते हैं अल्लाह की वही से कहते हैं, अपनी ख्वाहिश नफ्स से आप कुछ नहीं कहते, लेकिन दुनियावी मामलात में आप एक इंसान हैं, आप जो बात कहें उसमें किसी को इख्तियार है, ख़ासकर जब आप इख्तियार भी दे दें कि आपको इख्तियार है कि ये करें या वो करें, तो उस पर फिर उसको फ़ायदा उठाना चाहिए। ये आपने तौहीद की तीन किस्में बयान की हैं, अब मैं चाहता हूँ कि इनके नाम भी आप बता दिए। पहली किस्म आपने जिक्र, तौहीद फिज़ात है, तौहीद फिज़ात, ज़ात यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात जो है, अल्लाह खुदा की जो ज़ात है, उस ज़ात के अंदर किसी को शरीक ना ठहराए, उसका बेटा कोई ना हो, उसका बाप कोई ना हो, उसका भाई कोई ना हो, उसका जुज कोई ना हो, उसका हिस्सा कोई ना हो, उसका पार्ट कोई ना हो, ये ज़ात पर यकीन रखना कि वो ज़ाती एतबार से वो अकेला है। इसे तौहीद उलूहियत भी इसी को कहते हैं, वो इबादत के अंदर आती है। अच्छा, ठीक है, वो इबादत के अंदर आती है कि जब आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की जब इबादत करते हैं, बंदगी करते हैं, तो ये तौहीद जो है फिल इबादत, ये उलूहियत भी है इस एतबार से कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को आपने इलाह माना है और अल्लाह रब्बुल आलमीन को इलाह मानकर आप उसकी बंदगी कर रहे हैं। तो अब जो रुबियत वाली बात है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात वाली बात है, इसको तो तकरीबन काफिर भी मान लेते हैं कि अल्लाह है, बहुत सारे मुशरिकीन मक्का भी मानते थे और उनके नाम भी बच्चों के अब्दुल्ला और इस तरह के नाम उनके इस्लाम से पहले भी उन लोगों के नाम ऐसे थे।
اور اسی طرح قرآن مجید نے بھی کئی مقام پر کہا کہ اگر ان سے پوچھو کہ زمین کو اور آسمان کو من خلق السماوات والارض یقولون اللہ، تو یہ کہیں گے اللہ نے بنایا۔ تو وہ اللہ کا تصور، اللہ کا عقیدہ ان کے اندر موجود تھا لیکن شرک تھا، ٹھیک ہے، یعنی اللہ رب العالمین کا تصور موجود تھا۔ تو یہ الوہیت والا جو پہلو ہے یہ صرف مسلمان تسلیم کرتا ہے، جو اللہ رب العالمین کو الہ مانتا ہے اس کی عبادت کرنا، اس کی عبادت کرتا ہے، ٹھیک ہے، اللہ رب العالمین کے ساتھ اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتا، یعنی سجدہ کرتا ہے تو صرف اسی کو کرتا ہے، جھکتا ہے تو اسی کے آگے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو صرف اسی کے آگے۔ جیسا کہ اقبال نے کہا نا کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ تو آدمی پھر در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے اگر وہ اس ایک سجدے سے بچتا ہے، یعنی جب یک جائی نہیں ہوتا تو اللہ پھر اسے ہر جائی بنا، ہر جائی بنا دیتا ہے وہ ہر جگہ پہ۔ اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو توحید کی آپ نے تینوں اقسام بیان کیے ہیں، اس سے تو لگتا ہے کہ توحید کی جو ہے وہ بہت بڑی اہمیت ہے، انسان کے لیے کتنی اہمیت ہے توحید کی؟ آپ اندازہ لگائیں کہ توحید کی اس قدر اہمیت ہے کہ ابھی دنیا کا وجود بھی نہیں ہوا تھا اور اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ۔ ابھی دنیا بنی نہیں تھی، دنیا کی تخلیق سے بھی پہلے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت سے جتنا دنیا اللہ رب العالمین نے نکالنی تھی، پیدا کرنی تھی قیامت تک، وہ سب کی روحوں کو رب العالمین نے اکٹھا کیا، ٹھیک ہے، اور پھر ان کو ایک خاص جسم دیا اور اس سے ایک سوال کیا، اور وہ سوال یہ تھا الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اب اس کی اہمیت دیکھیں کہ ابھی دنیا میں بھیجا نہیں گیا، دنیا میں بھیجے جانے سے بھی پہلے ان سے یہ پوچھا جا رہا ہے اور ان کو پکا کیا جا رہا ہے کہ کہیں دنیا میں جا کے مکر نہ جانا، اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی اہمیت کس قدر ہے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے آج ہم دنیا میں ایک توحید کانفرنس کرتے ہیں تو کہیں کسی گلی میں رسالت کانفرنس ہوتی ہے، تو اللہ نے دنیا کے وجود میں آنے سے پہلے عالم اروا میں سمجھو ایک توحید کانفرنس پیش کی، اور اس توحید کانفرنس کے انعقاد میں اللہ رب العالمین نے ایک قرارداد پیش کی، اور وہ قرارداد یہی تھی کہ میں تمہیں دنیا میں تو بھیجوں گا، بتاؤ دنیا میں جا کر کس کو اپنا معبود مانو گے، کس کو سجدے کرو گے، الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا قالو بلا، اللہ کیوں نہیں، تو ہمارا رب ہے۔ اس میں گورے بھی تھے، کالے بھی تھے، عربی بھی تھے، اجمی بھی تھے، سعادت مند بھی تھے، شقاوت پسند بھی تھے، یہ سارے لوگ تھے۔ اور آج جو اللہ رب العالمین کی اس وعدے کو بھول چکے ہیں، وعدہ قالو بلا کو جو ہم کر کے آئے ہیں، وہ بھی اس میں موجود تھے، سبھی کہتے تھے کہ اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، لیکن یہاں آ کر کے ہم اس کو مکر گئے ہیں۔ توحید کی اس قدر اہمیت ہے کہ ایک تو دنیا کے وجود سے پہلے اللہ نے اس کا اقرار لیا اور بندو سے منوایا، دوسرا یہ کہ تمام عمل کی جو عمارت ہے وہ اس کے اوپر کھڑی ہونی ہے، یہ اس کی بنا ہے، جی، تو اس اعتبار سے اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے کہ مسلمان کی ساری زندگی جو اعمال سے مزین اور اعمال سے عبارت ہے، اگر نیچے اس کے بیس ہی نہیں ہوگی، بنیاد ہی نہیں ہوگی یا کچی ہوگی، تو پھر اس محنت کا جو عمارت کھڑی کرنے پہ محنت صرف ہوئی ہے اس کا پھر کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ پھر دھڑام سے نیچے گرے گی، پھر وہ ایسے ہوگا جیسے اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ حل نبیوکم بالاکثرین اعمالا الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، کہ وہ اپنے طور پر تو یہ سمجھتے رہے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں اچھا کر رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی ساری کاوشیں، ساری کوششیں، ساری محنتیں دنیا میں ہی برباد کر دی۔ اچھا شیخ صاحب یہ بتائیے کہ کیا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے؟ یہ عوام الناس میں یہ نقطہ نظر پایا جاتا ہے اور لوگوں میں یہی معروف ہے، حتیٰ کہ ایک ایسا بچہ جس کو ابھی کسی عالم کا ہاتھ بھی نہ لگا ہو اور کسی مدرسے بھی نہ گیا ہو، کسی کے مدرسے میں، یعنی میں یہ نہیں کہہ رہا جو توحید پرست ہیں وہ، جو قبر پرست ہیں وہ، کسی کے ہاں بھی وہ مدرسے میں گیا ہی نہیں ہے، یہ ایک فطری آواز ہے۔ آپ اس بچے سے پوچھیں بیٹا اللہ کہاں ہے، اگر وہ بول نہیں سکتا تو وہ اپنے ننھے منھے ہاتھ جو ہے وہ انگلی ایسے اوپر اٹھاتا ہے، کسی بھی بچے سے، چاہے وہ میرا بچہ ہو، چاہے وہ دوسرے کسی کا بچہ ہو جس پر ہمارا سایہ بھی نہ پڑا ہو۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ شیخ۔ ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام اصلاح عقیدہ، اس کا پہلا حصہ آپ نے دیکھا اور بات ہو رہی تھی توحید تک، انشاءاللہ اس سلسلے کو ہم آگے لے کر بڑھیں گے۔
اگلے پروگرام تک کے لیے جعفر طیار کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.